Hi viewers, I जो बहुत हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन ऑन करना मत भूलिएगा कि आज हमें पाकिस्तान से डॉक्टर कैस साहब ने डिटेल में आपको बताती जाएंगे इकोनॉमिक स्पेशलिस्ट और पाकिस्तान को इकोनॉमी पर एनवायरमेंटल इकोनॉमिक्स और सोशल इकोनॉमिक्स पर अबूर रखते हैं और आज हम रिलेटेड एक पाकिस्तान की इकोनॉमी से रिलेटेड डिस्कस करने वाले हैं। सर फर्स्ट ऑफ ऑल आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे व्यूवर्स के लिए टाइम निकाला। थैंक यू, इट्स अ प्लेजर। अच्छा डॉक्टर साहब, आज पहली बार आपने शिरकत की है हमारे चैनल पर, तो उसके लिए मैं वंस अगेन आपका दोबारा शुक्रिया अदा करूंगी। इकोनॉमिक्स पाकिस्तान की, यहाँ पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है वो बहुत दिन ब दिन आपको पता है बहुत ज़्यादा बैंकक्रप्ट होने की तरफ जा रही है। पिछले साल तो पाकिस्तान की इकोनॉमी डिक्लेयर कर रहे हैं पाकिस्तान की बैंकक्रप्ट हो गई है। इस तरह की खबरें हम सुनते रहते हैं। पाकिस्तान की कोई इकोनॉमी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं जा रही थी, 174 या 70 बिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी इस टाइम चल रही है, जो कि मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान की तरह बढ़ती जा रही है। मेरे हिसाब से पाकिस्तान की इकोनॉमी सर, पाकिस्तान की इकोनॉमी तो चलिए हम बाद में डिस्कस करेंगे, एनवायरनमेंट को बाद में डिस्कस करेंगे। आगाज हम करते हैं IMF के डेलीगेशन के हवाले से, जो कि इस टाइम पाकिस्तान में मौजूद है। कहा यह जा रहा था कि मार्च में ये डेलीगेशन पाकिस्तान में आएगा, लेकिन उससे पहले ये डेलीगेशन अनएक्सपेक्टेडली पहले ही आ चुका है। और इस बात में क्या कहना चाहेंगे कि आखिर क्या रीजंस हैं कि वो जो ये डेलीगेशन पहले ही पाकिस्तान आ चुका है? आपके इस हवाले से क्या? शुक्रिया। देखें, बात यह है राबिया कि मैं एज इकोनॉमिस्ट इस इकोनॉमी को एज अ होल नहीं देखता। मैं इसको दो हिस्सों में देखता हूँ, एक बल्कि तकरीबन तीन हिस्से हैं, हिस्सों में देखता हूँ। एक जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, जिसकी बात आप भी कर रही हैं, मैं भी कर रहा हूँ, जो एक छोटी सी इकोनॉमी है और उसमें ग्रोथ भी है, कभी जाती है कभी नहीं जाती है, उसके प्रॉब्लम्स हैं जो IMF भी डिस्कस कर रही है एंड सच फोर्थ। और दूसरी एक 80% बड़ी आबादी है जो इस गरीब लोग हैं, जो छाबड़ी वाले हैं, जो गांव में रहते हैं, इलाकों में रहते हैं, जिनका लिंकेजेस जो हैं बड़े शहरों से कम हैं एंड सच फोर्थ। सो इन अ वे जब हम उनकी बात करते हैं तो वो ठीक नहीं होंगे, क्योंकि हमारी हुकूमतों ने इन 75 साल में उनको अपॉर्चुनिटीज ही नहीं दी, उनको वहां तक सड़कें नहीं पहुंचाई, पानी नहीं पहुंचाया, बिजली नहीं पहुंचाई, एजुकेशन नहीं पहुंचाई, स्किल्स नहीं पहुंचाई। उनमें से अगर खुद कुछ निकल आते हैं तो कमाल की बात है। फ्लड भी वहीं आ रहे हैं, सारा जो मामला है, जो इकोनॉमी जो आप भी कह रही हैं एक खास लेवल पे है, आई थिंक 31-32 बिलियन डॉलर की, ये इसके जो सारे प्रॉब्लम्स हैं वो और किस्म के हैं। आप गौर करेंगी कि हमारा एक खास तबका है जो टैक्स नहीं देता, जो बहुत अमीर है, जो गवर्नमेंट के जो टैक्स का पैसा उसको पिलफरिज करता है या पॉलिटिकली अपनी तरफ ले जाता है, स्मगलिंग करते हैं वो लोग, लेते हैं वो लोग, वो है जिनकी जो बाकी इकोनॉमी को नहीं चलने दे रहा है इन दी कॉन्टेक्स्ट, जिसमें इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है वो नीचे आ रही हो, 27% से 24% पे आ जाए तो प्रॉब्लम्स आएंगे। जिस मुल्क में एग्रीकल्चर जो है वो नीचे आ रही है, 27% से 23% पे आ गई है, और उस 23% में भी फार्मिंग जो है वो 7-8% है इन दी कॉन्टेक्स्ट। जिस मुल्क में पानी का बुरान हो, तो जो हैं बड़े डैम्स के अलावा डैम्स ही ना बने हों, जिस मुल्क में बिजली का बुरान है, IPPs ने खा लिया है, बैंकों 22% था, अब आके शायद 15% पे आया इंटरेस्ट रेट, तो बैंक खा रहे हैं, तो इंडस्ट्री नहीं चल रही। छोटे जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनको अपॉर्चुनिटी नहीं है कि वो एक्सपोर्ट करते हैं सच को। IMF देखें, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपको बताने लगा हूँ। अगर आप आदाद-ओ-शुमार देखें
تو ہر سال پاکستانی جو باہر مزدوری کرتے ہیں، گلف میں کرتے ہیں اور جگہ کرتے ہیں، وہ $30 بلین ہم بھیجتے ہیں، جس کے برعکس ہم IMF سے 5 سالوں میں $7 بلین میں $7 بلین مانگ رہے ہیں، گھٹنے ٹیک رہے ہیں اور ان کی شرطیں مان رہے ہیں۔ 1 بلین انہوں نے دے دیا ہے، ہر سال 2 بلین ہے، جس کے اوپر وہ ایک وفد بھیج کے چھوٹے لیول کا اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم کیا وہ جو شرطیں انہوں نے لگائی ہیں یا ہم نے مانی ہیں کہ چل رہے ہیں۔ جو آج انہوں نے کہہ دیا ہے اس وقت نے کہ ہاں ہماری ٹریجیکٹری اسی لیول پہ ہے، حالانکہ ایسے نہیں ہے۔ ایک شرط یہ تھی کہ غربت کو دور کریں گے۔ میں نے تو کوئی اس سال میں غربت کو دور کرنے کی نئی اسکیم نہیں دیکھی۔ ایک شرط ان کی تھی کہ ٹرانسپیرنسی لائیے اپنے کاروباروں میں، حکومت کے کاروباروں میں۔ میں نے کوئی ٹرانسپیرنسی اس لیول پہ دیکھی جس لیول پہ وہ کہہ رہے ہیں۔ ایک شرط تھی کہ ایک اکاؤنٹ ہوگا پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ کا، جہاں سے پیسے آئیں گے جہاں جائیں گے۔ ہم نے مانگا ان سے 2-3 سال کے یہ سارے کو کرنے کے لیے 2-3 سال، تو ہم نے وہ بھی نہیں مانا ہوا۔ سو ہم نے کچھ ایسی چیزیں مان لی کہ جی ہم ٹیکس بڑھائیں۔ شرط تھی کہ امیروں پہ ٹیکس لگے گا اور غریبوں پہ کم ہوگا۔ حالانکہ ہم نے یہ بجٹ دیکھا تو وہ جو پہلے سے ٹیکس دیتے ہیں انہی کو اور کوئی امیروں پہ نیا ٹیکس نہیں لگایا۔ سو میں IMF کے وقت پہ بھی حیران ہوں، کوسچن مارک ہے کہ وہ کیا دیکھنے آئے ہیں ان دی کانٹیکسٹ کہ جو باتیں ملک کی اکانومی کو ایک خاص سمت میں، حالانکہ یہ بات صحیح ہے کہ بہتر ہوئی ہیں ہماری جو ایکسٹرنل وہ ہیں، ٹریڈ ڈیفیسٹ کم ہوا ہے، ہمارا بیلنس آف پیمنٹ ڈیفیسٹ ہے، ایک آدھ مہینے میں سرپلس بھی ہوا۔ اس کا کوئی تعلق IMF سے نہیں ہے، اس کا تعلق ہماری اپنی پرائیویٹ سیکٹر کی میں، اور اس کا تعلق ہماری گورنمنٹ نے امپورٹس کو کم کرنے میں ہوا ہے۔ انٹرسٹ ریٹ کم کیے گئے ہیں، حالانکہ جس کی وجہ سے ہمیں نظر آ رہا ہے، IMF کو بھی نظر آ رہا ہے کہ گروتھ جو ہے 3.5% پہ چلی جائے گی۔ حالانکہ جو پاپولیشن گروتھ ریٹ آپ نے بات کی ہے کے قریب ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں 6% اکنامک گروتھ چاہیے، مگر اگر 3% پہ چلی جاتی ہے وہ انفارچونیٹلی سسٹینیبل نہیں ہوگی۔ جیسے اب دیکھے گا یہ ساری چیزیں گر جائیں گی۔ چھوٹی گورنمنٹ انہوں نے کہا کہ بیچو، آپ یہ نہیں بیچ سکے۔ آپ ابھی سارے جو چھوٹی گورنمنٹ کے لوازمات ہیں آپ پورے نہیں کر سکے۔ کیوں نہیں کر سکے؟ ہمیں چین ہے کہ ہمیں وہ رول اوور کر دے گا، ہمارا دوست ملک ہے، مگر یہی IMF کہتا ہے کہ جو پیسے ہیں وہ چین کے پروجیکٹس پہ نہیں لگیں گے۔ تو ہم دونوں طرف کھیل رہے ہیں، اب چین کے ساتھ بھی اور امریکہ سے بھی مانگتے ہیں، IMF سے بھی مانگتے ہیں۔ یہ بہت اچھی بات ہے کہ IMF کا اس وقت نے آپ کو ایک گرین لائٹ دے کہ اگلا ٹرنچ آ جائے، اور یہ جو وقت ہے اس نے آڈیٹنگ کرنے آیا تھا، اس نے آڈٹ کر دیا اور کہا کہ آپ کی صحیح رستے پہ ہیں۔ ابھی پیٹرولیم پہ زیادہ ٹیکس لگے گا، ابھی جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بجلی، بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے اس وقت نے، وہ یہ کہا ہے کہ انکریج کریں ان کو سولر پینلز کو، کیونکہ اگر سولر پینلز لوگ لگا لیا تو وہ گریڈ سے بجلی نہیں خریدیں گے، اور گریڈ سے بجلی نہیں خریدیں گے تو وہ جو کیپیسٹی چارجز ہیں وہ بڑھ جائیں گے، کیونکہ آپ ابھی کر رہے ہیں، ابھی آپ فیصلے نہیں کیے اپنے IPP سے۔ حالانکہ دوسری طرف آپ کو 28 میں گئے ہوئے ہیں اور آپ انوائرمنٹ فرینڈلی انرجی کو یوز کرنا چاہتے ہیں جس میں سولر پینل بھی ہے۔ سو کانٹرڈکشن آپ دیکھیے کہ IMF کہہ رہا ہے کہ آپ سولر پینل کو کی یوز کو کم پروموٹ کیجئے، اور دوسری طرف آپ ایگریمنٹس کر رہے ہیں کہ انوائرمنٹ فرینڈلی آپ یوز کریں گے۔ مجھے جی سر میں میں یہاں سن پہ رہا ایک ہوں۔ بات
सॉरी टू इंटरप्ट, मैं यहाँ पे एक बात करूँगी कि उन्होंने एक ये भी स्टेटमेंट पास की है कि जो एनवायरनमेंट ख़राब हो रहा है उसके लिए जो है 6.8 ट्रिलियन डॉलर्स की जो है वो फंडिंग की जाए। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा है, शहबाज शरीफ साहब ने। आप कॉप आपने 28 की बात कर रहे हैं ना? जी, जी, जी। IMF की बात नहीं कर रहे हैं, कॉप की बात कर, नहीं, मैं वहां भी आ जाता हूँ। आप पहले खत्म कर लें, मैं फिर बात करता हूँ। ठीक है। सर एक सवाल ये पूरा क्वेश्चन, कर लें। दूसरा जो कुछ थिंक टैंकर्स ये भी कह रहे हैं कि हमारी जो शराइत थी हम पूरे नहीं कर पाए। इवन कि पंजाब जो है वो कई मतलब खसारे में रेवेन्यू उन्होंने जनरेट नहीं किया, खसारे में गया है, यानी कि पंजाब का। बाकी सूबों की अगर बात करें तो वो सरप्लस में ही गए हैं। तो सर आप क्या समझते हैं कि एक तरफ तो मतलब IMF जैसे आप बता रहे हैं कि उन्होंने कहा है कि ठीक है, हम मतलब हमारी जो इंक्वायरी थी वो कंप्लीट ठीक ठीक तरीके से हो सकी। दूसरी तरफ ये पंजाब के जो फैक्ट्स एंड फिगर्स दिखा रहे हैं वो खसारे में जा रहे हैं रेवेन्यू जनरेट करने के मामले में। और तीसरे नंबर पर ये एनवायरनमेंट के लिए जो फंडिंग मांगी जा रही है उस पर आप क्या कहना चाहेंगे? देखें, बात यह है कि इससे पहले कि मैं एनवायरनमेंट के ऊपर आऊं, कुछ बात कह देना चाहता हूं। बड़ी वो ये है कि जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं इकोनॉमी को ठीक करने के, वो कोई भी ठीक नहीं है। इसलिए ये तसव्वुर ही ना करें जो हमारी इकोनॉमी है वो एक ठीक तरफ चली जाएगी, एक्सपेंड करेगी, क्योंकि आपके जो बच्चे हैं वो स्कूलों से बाहर हैं, उनको 21वीं सदी नहीं दे रहा है। आपकी एग्रीकल्चर जो है वो छोटे फार्मर्स पे उस पे अनएजुकेटेड है। आपकी ज़मीन है, आपका लेबर प्रोडक्टिव नहीं है, आपको बाहर से कर्जा लेना पड़ता है फाइनेंशियल, आपको मशीनें खरीदनी पड़ती हैं। 1% एंटरप्रेन्योर्स की लिंक ही नहीं है इंटरनेशनल। सो जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं इकोनॉमी को एक्सपेंड करने के, जहाँ हम चाहते हैं कि टूरिज्म भी हो, इंडस्ट्री भी हो, एग्रीकल्चर भी हो, बिजली भी बने, तो आप और गवर्नमेंट का हाथ उसमें बहुत ज्यादा है, उनकी इजाजत लेनी पड़ती है, जिसको हम बिजनेस कहते हैं। वो इतना मुश्किल है कि, और वो क्योंकि हमें आदतें पड़ी हुई हैं रिश्वतें लेने की, पिलफरेज करने की, तो को हम चलने नहीं दे। हमने अभी तक ये फैसला नहीं किया कि ये प्राइवेट सेक्टर ने चलाना है मुल्क या इकोनॉमी, या पब्लिक सेक्टर ने चलाना है। मगर आपका जो है बड़ा इंटरेस्टिंग है। उसका जवाब ये है कि फ्लड जो आए 2022 को, उसके बाद जो है हमारे ये थे शहबाज शरीफ साहब, वादा किया गया था $10 बिलियन का कि हमें एनवायरनमेंट के ऊपर दिया जाएंगे, तो वो नहीं आया। अभी भी हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ये कह रहे हैं कि भाई वो वादे किए हुए हैं, आपने क्यों नहीं दे रहे? ये नहीं देखते कि जो पहले फ्लडों पे या उस पे जल्जिले पे आए थे वो खाए गए, वो उस लोगों तक पहुंचे ही नहीं। तो अगले तो पाकिस्तानियों का नहीं, अगले तो अपने इदारों के थ्रू देख रहे हैं ना कि वो पैसा पहला ही नहीं लगा, खाया गया, करप्शन हुई। तो वो, और जब तक आप अपने घर को खुद ठीक नहीं करेंगे, जब आप फ्लड्स के खिलाफ रिजर्वायर्स नहीं बनाएंगे, जब तक आप, जैसे हमने कि बिजली जो है वो इन्वायरमेंटली फ्रेंडली सोर्सेज से नहीं बनाना शुरू करेंगे, ये कोयले से या बाहर के डीजल से जब आएंगे, तो ये प्रॉब्लम्स आएंगी, और वो रह रही हैं। हालांकि वो प्रॉब्लम्स हैं, हमें सांस की प्रॉब्लम आ रही है, ऐसा हम ये भी कहते हैं कि ये सारा से आ रहा है। तो अगर दिल्ली से आ रहा है तो फिर वो आपको क्यों पैसे देंगे? आपको कहना पड़ेगा ना कि हमारी इन्वायरमेंट जो है उसमें इंडस्ट्री ने पोल्यूशन की है, लकड़ियां नहीं है तो हमने टायर जला लिए हैं, जिसकी वजह से ये सारा हुआ है। हमारे ग्लेशियर 27,000 थे, कल की 13,000 रह गए, पिघल गए। प्राइम मिनिस्टर भी कह रहे हैं कि ग्लेशियर पिघल रहे हैं, मगर वो जो ग्लोबल वार्मिंग है उसके ऊपर आपने और आपकी हुकूमतों ने किया है। फिर अगला आएगा ना दोस्त यार आपकी मदद करने, पहले आपको खुद मदद करनी पड़ेगी। आपको बताना पड़ेगा कि 10 बिलियन आपने मांगा है तो 5 बिलियन तो आपने भी लगाया है, या 4 बिलियन आपने भी लगाया है, तो फिर अगला कहेगा ये लीजिए। जी जी। सर मैं सॉरी यहाँ पर एक क्वेश्चन करूंगी कि फर्ज कर लें कि भारत की वजह से हमारा एनवायरनमेंट पोल्यूशन में है, फर्ज कर लें, ठीक है, जैसे आपने कहा दिल्ली और ये वहां से एनवायरनमेंट खराब हो रहा है, तो हमारी दो मुल्क हैं, गवर्नमेंट, चाइना और इंडिया, जहाँ आ रही है। सर बट अब मुझे कैरी ऑन।
یہ میں آپ سے کوشچن کرتی ہوں کہ کیا پاکستان میں انوائرمنٹ کو کلین کرنے کے لیے ہم نے اپنی کنٹری کے لیے کچھ نہیں کیا؟ اگر دوسرا کنٹری اس طرح کر رہا ہے، آپ فرض کر لیں کہ اگر ہم نے بھارت یعنی کہ جو بھی پاکستان میں مسئلے مسائل ہوتے ہیں، ہم ہمیشہ بلیم کرتے ہیں انڈیا کو، ٹھیک ہے، کہ انڈیا کی وجہ سے ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا. کیا ہم نے اپنے انوائرمنٹ کو کلین کرنے کے لیے کچھ نہیں کیا؟ کیا ہم نے اس طرح کی پالیسیز نہیں بنائی؟ فلڈ آئے تھے، ہم نے دیکھا کہ 2022 میں جس طرح کا باڑا ہوا، ہمیں فنڈنگ ملی، ہم نے یعنی کہ گاؤں ڈوب گئے لیکن ان کا کوئی وہ حل نہیں نکل سکا. ہمارے کچھ رپورٹرز وہاں پہ جا کے رپورٹنگ بھی کر کے آئے، جو کہ پورے گاؤں کے گاؤں جو ہیں وہ ان کے گھر تباہ ہو گئے، لیکن ابھی تک ان کا کوئی وہ یعنی کہ ہم اس سے بھی سبق نہ لے سکے. آج جو ہم اتنے پلیوٹیڈ انوائرمنٹ میں ہے لاہور میں، یعنی کہ یعنی کہ ایک چھوٹے سے سنگل پرسن کو، ایک نارمل آدمی کو بھی لنگس کا پرابلم ہو رہا ہے، تو ہم نے اپنے انوائرمنٹ کو کلین کرنے کے لیے کچھ نہیں کیا. اس طرح کی بہت ساری کمپین پہلے بھی چلتی رہی کہ اس طرح ہمیں پرابلم کا فیس کرنا پڑ سکتا ہے، تب ہماری گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا. ہم نے تو ویکسینیشن بھی خود نہیں بنائی. کیا کہیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم ہر چیز میں آنسر آپ ہی نے دے دیا. جی جی آنسر آپ ہی نے دے دیا. قصوروار آپ کی انسٹیٹیوشنز ہیں، قصوروار آپ کی وہ بیوروکریسی ہے، قصوروار جو اسسٹنٹ کمشنرز علاقے کے ہوتے ہیں، قصوروار وہ آپ لوکل باڈیز کا الیکٹ نہ ہونا ہے. قصوروار صرف اسلام آباد میں بیٹھ کے تو نہیں چیزیں حل ہوں گی نا. آپ کو آن گراؤنڈ لوگ جو ہیں، این جی اوز نہیں یہ چیزیں ٹھیک کر سکتی. مگر آپ یہ دیکھیے کہ جب عمران خان کی حکومت میں ایک درخت لگانے کی کوشش کی گئی، کدھر ہیں وہ درخت؟ ان میں سے لگے بھی ہوں گے مگر امپیکٹ نہیں آیا جب تک وہ نہیں ہوتا. تو میں نے آپ سے عرض کی کہ جب تک آپ یہ لا نہیں بناتے کہ جی ٹائر جلا کے آپ بھٹے نہیں چلائیں گے، آپ کو جو سورسز ہیں وہ یہ ساری کرنے کے لیے سستی کرنی پڑیں گی نا. یہ جو پروونشل گورنمنٹس ہیں اسپیشلی پنجاب کی، اس کی جو انوائرمنٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ اور انوائرمنٹ کا جو سارا ادارہ ہے، ان کے پاس 3 موٹر سائیکلیں، 2 آواز کو پتہ کرنے کے لیے انسٹرومنٹس، اس کے علاوہ ان کے پاس انسٹرومنٹس ہی نہیں ہیں کہ پتہ کریں کہ فیکٹریاں کیا آلودگی ہیں سچ فورتھ. تو حالانکہ آپ کے پاس لا بھی بنا ہوا ہے، آپ کے پاس ڈپارٹمنٹ بھی بنے ہوئے ہیں، مگر ہمارے ڈپارٹمنٹس جو ہیں ان کو عادت پڑ گئی ہے کہ بندے بھیجیں وہ رشوت لے کے آ جائیں، بجائے سیریس انڈر دی لا اپلیکیشن کریں. وہ جوڈیشری بھی ان کو سپورٹ نہیں کر رہی، پولیس بھی ان کو سپورٹ نہیں کر رہی، بلکہ یہی شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ تھی اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی کہ پروونشل گورنمنٹس جو تھیں اس میں جو انوائرمنٹ کے اور لیبر انسپیکٹرز ہیں ان کو منع ہے کہ وہ فیکٹری پر گھس جائیں. تو جب آپ کی حکومت کے ادارے کہیں جا ہی نہیں سکتے یہ پتہ کرنے کے لیے کہ پولوشن یا ان کا غلط کام کا کیا معیار ہے، تو وہ آہستہ آہستہ اوور دا ایئرز یہ سچویشن آنی ہی آنی ہے. آپ کو باہر سے صرف پیسہ نہیں چاہیے، آپ کو باہر سے ٹیکنالوجی چاہیے. زیادہ تر بجلی جو پیدا ہو رہی ہے وہ سیکنڈ ہینڈ مشینوں سے پیدا ہو رہی ہے، ان ملکوں سے جنہوں نے ریڈنڈنٹ کر دی مشینیں، کیونکہ وہ آلودگی پیدا کرتی تھی، آپ نے خرید لی، آپ کے پرائیویٹ سیکٹر نے خرید لی. تو آپ کو بڑے اسٹرکٹلی یہ کہنا پڑے گا کہ جی سیکنڈ ہینڈ مشینری سے نہیں بنے گی، سیکنڈ ہینڈ مشینری سے. مگر وہ ہمارا پاپولیشن اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ اور جو ہمارے اہلکار ہیں وہ اتنے کرپٹ ہو گئے ہیں کہ ہم آؤٹ آف دا باکس سوچ ہی نہیں رہے. ہم یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں پیسے دے دیں، یہ نہیں ہم کہہ رہے کہ ہم کیپیسٹی بلڈنگ کریں، ہمیں وہ ٹیکنالوجی دیں جو رینیویبل. مزے کی بات یہ ہے کہ 2017 سے 2030 تک یو این او نے سسٹینیبل گولز دے دیے ہوئے ہیں کہ جی شہر کیسے چلانے ہیں، بجلی کیسے چلانے، چیپ اینڈ انوائرمنٹ فرینڈلی الیکٹریسٹی، بچوں کو کیسے پانی صاف کیسے دینا ہے، لائف انڈر دی ارتھ، اوور دی ارتھ اور لائف ان دی واٹر کو کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے. آپ کے پاس ہیں، آپ سیکرٹری ہیں، COP 26 27 28 جا رہے ہیں.
آپ کی کلائمیٹ منسٹریاں ہیں اور وہ بھی شور مچا رہی ہیں، مگر ایس ڈی جیز کو امپلیمنٹ نہ انڈیویجول لیول پہ کیا ہوا ہے، نہ انسٹیٹیوشنل لیول پہ کیا ہوا ہے، نہ ہی گورنمنٹ لیول پہ کیا ہوا ہے. تو پھر آپ کیسے آپ کو جو دنیا ایک پریکٹسز دے رہی ہے وہ کتنی بھی مشکل ہو، کہیں نہ کہیں تو آپ سلیبس کا حصہ ہی بنا دیں تاکہ بچوں کو پتہ لگ جائے کہ ہم نے سسٹینیبل زندگی کیسے گزارنی ہے، ہم نے پانی کو کیسے پرزرو کرنا ہے، ہم نے جو ہے ورٹیکل ایگریکلچر کیسے کرنی ہے. ہم نے 21ویں صدی کے آگے آپ جب ان پڑھ پاپولیشن سے ایکسپیکٹ کریں کہ وہ 21ویں صدی کے کام کریں تو وہ نہیں کر سکتے. اور انفارچونیٹلی وہ جو بات میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ ملک کے خاص طبقہ یہ جو ٹیکس آپ دیتے ہیں اس کو کھا کے، کرپشن کر کے، پلفرج کر کے، اپنی بڑی گاڑیاں، اور آپ دیکھیں کہ بڑی گاڑیاں بھی پنجاب گورنمنٹ جو دے رہی ہے وہ ان وے کر رہے ہیں کیونکہ پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس وائس چانسلرز کی ہو رہی ہیں. یہ ہیں لیول پہ تو اکانومی اور پالیٹکس اور لا اینڈ آرڈر کو ستیہ ناش کر کے رکھ دیتی ہیں جو ہوا ہے. سو ان اے وے صرف یہ کہنا کہ جی ہمیں چاہیے نہیں، کیپیسٹی بلڈنگ کی ٹریننگ چاہیے آپ کو. اب بڑی سیریسلی جو ہے پروڈکٹیو انوائرمنٹ فرینڈلی لیبر فورس چاہیے. آپ کی یوتھ یہاں سے بھاگ کیوں رہی ہے؟ اسی لیے بھاگ رہی ہے نا کہ اپرچونٹیز اس ملک میں کم ہوتی جا رہی ہیں ان دی کانٹیکسٹ. حالانکہ میں آپ بھی دیکھتا ہوں کہ آپ نے اس ملک میں بیٹھ کے یہ جو شروع کیا ہے سارا، آپ کے فالوورز بھی آ گئے، آپ اسے پیسے بھی بنا رہے ہیں. تو اور یانگ لوگوں کو بھی یہ سمجھ آنی چاہیے کہ یہاں بیٹھ کے بھی انوائرمنٹلی فرینڈلی اگر ہم اپنے اپنے گھروں میں ہو جائیں، ہم خود کوآپریشن کریں کہ پیسے کیسے کمانے ہیں تو چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں. مگر انفارچونیٹلی جس طرح ہم بات کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو پولیٹیکل ایلیٹس ہیں ارسپیکٹولی کس پولیٹیکل پارٹی سے ہیں، وہ پاور گین کرنے کے لیے ساری لڑائیاں لڑ رہی ہیں. یوتھ کو امپاور کرنے، لیبر کو پروڈکٹیو کرنے، زمین کو بہتر کرنے، بجلی کو سستا کرنے، پانی کو پرزرو کرنے کی مجھے تو کوئی پالیسی نظر نہیں آئی. اور وہ جب تک نہیں ہوگی یہ پرابلم بار بار آتے، گروتھ ہو جائے گی مگر آپ کہ جب 3% یا 5% پہ گروتھ آئے گی تو اس کے لیے بجلی زیادہ پیدا کرنی پڑے گی. بجلی زیادہ کرنے کے لیے آپ کو تیل زیادہ امپورٹ کرنا پڑے گا. تیل زیادہ امپورٹ کریں گے تو آپ کا ڈالر اوپر چلا جائے گا. جب ڈالر اوپر جائے گا تو پھر یہ سارے کرائسس جو ابھی آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ پھر سے آ جائیں گے. سو کہیں نہ کہیں ہم بار بار جو لفظ بولتے ہیں وہ سسٹینیبل ہے کہ آپ کی گروتھ ہولسٹک ہونی چاہیے، آپ کی گروتھ پرو پیپل ہونی چاہیے، آپ کی گروتھ جو ہے وہ سسٹینیبل ہونی چاہیے کہ 20 سال تک وہ چلے، نہ کہ گورنمنٹ جیسے جائے. تو جو ہمارے مشرف کے زمانے میں 12% پہ تھی، جیسے مشرف صاحب گئے تو پتہ لگا کہ کچھ بھی نہیں ہے خزانے میں. یہی ہر گورنمنٹ میں ہوتا ہے. تو جب تک ہم اکانومی پہ پالیٹکس کرتے رہیں گے، ہمیں اگلے بھی آئی ایم ایف کے تھرو جو پیسے دیتے ہیں پالیٹکس ہی کر رہے ہیں، ہمیں سسٹینیبل بنا رہا ہے اس لیول پہ. جس ملک میں پہاڑ ہوں، جس ملک میں وادیاں ہوں، جس ملک میں اتنا بڑا سمندر ہو، ڈیزرٹ ہو، اتنی بڑی پاپولیشن ہو، 5th لارجسٹ پاپولیشن ہو، یوتھ ہو، یہ ساری آپ کی بجلی بنانے کے طریقے ہوں، یہ ساری آپ ایڈوانٹیجز ہیں. مائنس ہوں، سونے کی کانیں ہوں، روبی کی کانیں ہوں، وہ ملک قرضہ مانگے بھوکا مرے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک کو پرائیویٹ سیکٹر اور پبلک سیکٹر گورنمنٹ چلانے والے لوگ چور ہیں. تو لوگوں سر کی بات نہیں. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اس پر انڈیا کو بلیم کرنا کیا ہم ٹھیک کرتے ہیں؟ اپنے ہمارے کنٹری میں ذرا سا بھی پرندہ بھی پھڑپھڑاتا ہے یا کچھ غلط ہوتا ہے تو بلیم جو ہے وہ را کی سازش بن جاتی ہے، کیا یہ صحیح ہے؟ میں آپ سے عرض کروں کہ شاید انڈیا کی ہم سے زیادہ لڑائی چائنا کے ساتھ ہے، اور امریکہ انڈیا کو ڈیفینس پیکٹ میں رکھے ہوئے ہے چائنا کے خلاف. مگر ابھی چائنا اور انڈیا نے اپنے بارڈر پہ کوئی فیصلے کیے ہیں کہ ایک دوسرے کو تنگ نہیں کریں گے. پہلے بھی جو لڑائی ہوئی تھی اس میں 11-12
या 22 हिंदुस्तानी जख्मी थे या मरे थे, तो पता लगा कि बंदूकें नहीं चलाई थी, मुक्कों और छड़ियों से लड़ाई हुई थी। तो वो भी फैसले किए है ना, कि हमने भी फैसला किया। आप देखें कि आप पिछले 3 साल से आपके कश्मीर बॉर्डर पे कोई लड़ाई नहीं हुई हिंदुस्तान की और आपकी। तो जब मुल्क आपस में फैसले, लाहौर की बॉर्डर पे तो साल हो गए अब कि कोई ऐसी लड़ाई नहीं, फैसले किए हुए हैं। सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि, और फिर हिंदुस्तान और चीन की जो ट्रेड है वो 100 बिलियन ली गई है। हमें भी इंटरडिपेंडेंट होना पड़ेगा। जब तक आप दोनों मुल्कों की को प्रोडक्शन नहीं करते कि एक चीज वहां बनती है, एक यहाँ बनती है, हमारे स्टूडेंट वहां पढ़ रहे हैं, उनके स्टूडेंट्स यहाँ पढ़ रहे हैं, तो फिर ये जो है ट्रस्ट डेफिसिट खत्म होता है और फिर आप ब्लेम गेम नहीं करते। कंट्रीज के रिलेशन तभी बेहतर होते हैं जब आपके जो इंटरेस्ट है ना वो सेम हो और गिव एंड टेक वाला। मैं भी यही कह रहा हूँ, मगर एक प्रॉब्लम आया है ना कि अब हिंदुस्तान ने अपने आप को 5वां बड़ा माशी मुल्क बना लिया, हालांकि गुर्बत भी वहीं रखी। हम क्राइसिस में हैं, तो अब हिंदुस्तान ही हमसे बात नहीं करना चाहता। आप जब तक अपने पांवों पे खड़े होके एक उस लेवल पे दुनिया के जो 20 मुल्क हैं उनमें हिस्सा डालेंगे तो ब्रिक्स का हिस्सा बनेंगे। एससीओ में तो आप और हिंदुस्तान इकट्ठे हैं, जब तक आप करेंगे तो फिर वो आपकी इज्जत करना शुरू करेगा ना। प्रॉब्लम वही है कि आप जब आपके हुक्मरान मुख्तलिफ फोरम्स पे झूठ, आपके बहुत अच्छे लोग हैं, मेहनती हैं, फ्लड में आते हैं फिर अपना घर खुद बना लेते हैं, मगर जो पैसा IMF के थ्रू आए या चीन दे या सऊदी अरब दे, या अगर वो आपको नजर नहीं आ रहा कि कौम के लिए नहीं कर, तो कोई आपकी रिस्पेक्ट नहीं करेगा। सो प्रॉब्लम यही है कि मैं ये नहीं मान रहा कि हिंदुस्तान को बहुत अच्छा मुल्क है, वो गड़बड़ उसी वक्त तक करता रहे जब तक आप कमजोर रहेंगे। मगर जब आप मैशी तौर पे, क्योंकि डिफेंस में तो आप उतने ही तगड़े हैं जितने वो है, सिर्फ वो जरा बड़ा मुल्क है, उनकी ज्यादा बड़ी फौज होगी, बट यू आर एट पार। बट इट इज इकोनॉमिक्स जहां आप एट पार नहीं है, और सम पॉलिटिक्स जहां आपके मार्शल लॉज लगते रहे हैं और अब आके डेमोक्रेसी की कंटिन्यूएशन हुई है। तो रिस्पेक्ट आपके लीडर्स की उसी वक्त होगी जब वो पैसा मांगना बंद कर देंगे और अपने घर के में लगाना शुरू, दुनिया आपको रिस्पेक्ट देना शुरू कर देगी। अभी जो दुनिया के मुल्क हैं, जो दुनिया की लड़ाइयां जारी हैं, उसमें आप इसलिए तो इम्पोर्टेंस हैं कि आपकी पॉपुलेशन है, इसलिए इम्पोर्टेंस है कि आप हब हैं एशिया के, और इसलिए इम्पोर्टेंस हैं कि आप न्यूक्लियर पावर है। मगर इंग्लैंड एक छोटा सा मुल्क है, जापान एक छोटा सा मुल्क है, वो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि वो दूसरे तीसरे चौथे नंबर पे है मैशी तौर पे, और जो मर्जी आ जाए हुकूमत में। अभी जापान के प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस किया है इलेक्शन, क्योंकि करप्शन के चार्जेस हैं उस पर, एक्सपेक्टेड है, क्योंकि जापान 3rd लार्जेस्ट इकोनॉमी है, इंग्लैंड 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी है, तो या 4th लार्जेस्ट इकोनॉमी है। द पॉइंट इज के तक आप अपना घर ठीक नहीं करेंगे, ये ट्रस्ट डिफिसिट रहेगा। और फिर ये भी मैं मान लेता हूँ कि दूसरे जो हैं वो आपके पॉलिटिकल मामलात में, टेररिज्म में अपना हिस्सा डालते रहेंगे। मैं फिर से कह रहा हूँ कि जब घर को ठीक कर लें, अपनी मैशत को ठीक कर लें, अपने बच्चों को पढ़ा लें, स्कूल सिस्टम ठीक कर लें सिर्फ, तो चीजें ठीक हो जाती हैं। आपका स्कूल सिस्टम ऐसा है कि जिसमें जो पढ़े लिखे हैं उनको दुनिया की नहीं पता, और जो स्किल्ड हो जाते हैं, 2 मिलियन मुल्क छोड़ गए पिछले 1 आध साल में, तो आपको एक पास इतना रिसोर्स हो जाना चाहिए कि कुछ मिलियन चले भी जाएं तो आपको परवाह ना हो। आप अगर सिर्फ अपना टूरिज्म को इंटरनेशनल पे ले जाएं तो इतने पैसे कमा सकते हैं आप कि वो पहाड़ों का टूरिज्म हो या समुद्र का टूरिज्म हो या वैलीज का टूरिज्म हो, आपके पास अपॉर्चुनिटी इतनी है। बट आप अपनी सोने की कान बेच देते हैं, उससे सोना निकाल के नहीं देते, तो आपकी विजन इन दी कॉन्टेक्स्ट। हालांकि मैं नहीं समझता कि अनपढ़ लोग हैं, इनको सब पता है,
پتہ but سب کچھ ہے. they are thinking only of themselves اور اپنے خاندان اس ملک کے فیوچر کو. سو بلیم کرنا دنیا کو بڑا آسان ہے. اپنا گھر دیکھیے, اس کو ٹھیک بالکل کیجیے, دشمن بھی دوست بن جائے. بالکل. اور وہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ کے جیب میں پیسے ہیں تو پوری دنیا آپ جو ہے وہ قدموں میں جھکا لیتے ہیں. اور اچھی پالیسیز اور اچھا اپنے کنٹری کو ریپرزینٹ کر کے جب ہم نے مانگنی ہی جا کر باہر بھیک ہے اور ہماری پالیسیز اس طرح کی ہیں تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں. اب اس کی ریسنٹ اگزامپل یہی ہے نا کہ ہم نے فنڈنگ مانگ لی انوائرمنٹ کے لیے $6.8 بلین کی. ابھی تو تازی 2022 میں فلڈ والی فنڈنگ کا حساب نہیں دے پا رہے یہ لوگ. تو سر بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا کہ آپ نے ہمارے ویورز کے لیے ٹائم نکالا. ویورز امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنی قیمتی رائے کا اظہار دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. اور نیکسٹ پروگرام تک کے لیے ہمیں دیں اجازت. تھینک یو سو مچ.